पहले जनाब RDK न्यूज़ दाऊद साहब का आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज का जो हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वो जो एजेंडा है वो जो 7 तारीख को ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस और जो एहतजाज रंगला दीरकोट रोड के ख़िलाफ़ जो एहतजाज हो रहा है और बरकियात वालों के ख़िलाफ़ और जितने भी अस्पताल और हमारे जो मसाइल हैं, तो इस पे जो एहतजाज हो रहा है तो इस पे हम बात करेंगे। तो जनाब सबसे पहले मेरे साथ बैठे कमांडर मुश्ताक साहब, शाहिद साहब, बात इस तरह की है कि जनाब आपने देखा कि हालिया दिनों पीछे ये 2-3 दिन पहले यूनुस इनकलाबी साहब ने जो एहतजाज किया, जो कॉल दी, भरपूर अंदाज में लोगों ने शिरकत की और वो एहतजाज का आगाज़ था। और एहतजाज करना हर बंदे का हक़ है। और वो एहतजाज में रंगला से काफ़ी नौजवान वहाँ पे शामिल हुए और वो तहरीक का आगाज़ था। और जब कोई भी किसी चीज़ की जो आगाज़ होता है वो स्टार्ट में इसी तरह होता है और वो एक जाते जाते एक तूल पकड़ता है और एक बड़ा एहतजाज बन जाता है। तो मैं यहाँ के तमाम जो नौजवान हैं, बिलखुसूस नौजवान तबका जो है, बिलखुसूस रंगले से, कोटली से, रिंगोली से, यहाँ जितने अपर बेल्ट के लोग हैं, जितने हमारे नौजवान हैं, हम उनको ये पैगाम देते हैं कि आप सारे लोग एक प्लेटफार्म में जमा हों और इंशाअल्लाह हम सब मिलकर एक ऐसा कदम उठाएंगे कि हम अपने जो है हमारे जो हक़ है उसकी, अपने हुकूक के लिए जंग लड़ेंगे और इंशाअल्लाह एक बड़े सतह पर, बड़े पैमाने पर नौजवानों का इकट्ठा करके यहाँ से निकलेंगे और इंशाअल्लाह मुज़फ़्फ़राबाद तक अगर हमने जाना पड़ा तो जाएंगे। और मैं बिलखुसूस रंगला के नौजवानों से ये कहना चाहता हूँ कि आपने अगर अपने मुस्तकबिल को देखना है तो आपको निकलना होगा। आपने देखा कि आज भी हमारा एक एहतजाज था, वहाँ पे भी थोड़ी बहुत बदमज़गी हुई, तो वहाँ पे हमारी क़यादत के ख़िलाफ़ और हमें उल्टे सीधे लफ्ज़ जो अल्फाज कहे गए। तो मैं उन लोगों के लिए मेरा ये पैगाम है कि आप गालियाँ दें, हमें बुरा भला कहें, कोई बात नहीं, हम आपके लिए फूल बरसते हैं। आज भी हम यहाँ से ये कहते हैं कि आएँ हमारे साथ मिल बैठकर जो है रंगला की तामीर और तरक्की के लिए हम इकट्ठे हों। कोई बात नहीं है, हमारी और आपकी जो जंग है ये लगे रहेगी, ये फिर भी हम आपके साथ चट्टान की तरह खड़े रहेंगे। तो आप आएँ, नौजवानों का इकट्ठा करें। रंगला के हर बाशिंदा जो है, हर नौजवान है तो उसको एहतजाज करने का हक़ है। आज जमात इस्लामी ने जो कॉल दी थी, हमारे सारे लोग शामिल हुए, जिस पे यूनुस इनकलाबी साहब थे, दूसरे जमातों के लोग थे, सारे लोग जो थे, मैं उनको फिर एक दफ़ा कहता हूँ कि इस जो हमारा जिस स्ट्राइक का जो निज़ाम चल रहा है, इसको आप जो है इसको बढ़ाएं, नौजवान इसको बढ़ाएं, ताकि हम आगे आइंदा हमारा जो मुस्तकबिल है, इंशाल्लाह हमारे नौजवानों के मुस्तकबिल की बात है। यहाँ किसी जमात की बात नहीं है, यहाँ किसी पार्टी की बात नहीं है। ये हम कहते हैं, आपने देखा कल जो बजट पेश हुआ, तनवीर इलियास साहब ने जो है, आपने देखा कितने कॉलेज अपग्रेड हुए। क्या हमारा रंगला कॉलेज उसमें अपग्रेड नहीं हो सकता था? इसके लिए क्या कोई ज़्यादा फंड लगता था? वो उन्होंने हमारा कॉलेज अपग्रेड नहीं किया। कितनी रोडों की मंजूरी हुई आपने देखा, लेकिन हमारी रोड्स की वो है, चल कम से कम 2-4 किलोमीटर रिकंडीशनिंग की कर लेते। हमारा एहतजाज भी पहले हमने रिकॉर्ड करवाया, हमारे लोगों का ये हक़ था। और आपने ये भी देखा हल्का गरबी बाग के अंदर से ये जो बिलखुसूस रंगले की जो यूनियन काउंसिल है, जी PTI ने, ये मेजर लतीफ़ खलीक साहब ने यहाँ पे जीती और यहाँ के लोगों ने उनको भारी अक्सरियत से वोट दिए और उन्हें बड़े वादे किए थे। लेकिन बदकिस्मती के साथ क्या कह सकते हैं कि यहाँ कुछ लोग रंगले को लावारिस समझते हैं और यहाँ जो अपर बेल्ट है इसको भी लावारिस समझते हैं। इंशाअल्लाह आइंदा एक बड़ा लाएमल तय किया जा रहा है और बड़ी कॉल दी जाएगी। और मैं बिलखुसूस रंगले के उन लोगों को ये पैगाम देता हूँ कि ये जो आप जो हरकतें कर रहे हैं, आपने अपनी बरादरी के वोट जो है, आपने लोगों के जो वोट दिए थे, किसी को कुछ बहाना किया, किसी को रोड का चकमा दिया, किसी को कॉलेज का चकमा दिया और देकर यहाँ से आपने 9 पुलिस स्टेशन दिए। और उस वक्त वो जो आप बातें कर रहे थे, जो दावे कर रहे थे, वो बातें कहाँ हैं? तो आपको सोचना चाहिए। अगर आपने ना सोचा इस बात को तो हम मजबूर हो गए हैं और हम अपने नौजवानों को लेकर फिर निकलेंगे और फिर ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी कि इंशाअल्लाह कि ये रंगला दीरकोट रोड का मसला भी हल होगा
اور یہ کالج کا مسئلہ بھی حل ہوگا, ہمارے جو ہاسپٹل کا مسئلہ ہے وہ بھی حل ہوگا. اس لیے میں وہ ان لوگوں کو پھر ایک بات درخواست کرتا ہوں کہ آ جائیں, درخواست کرتا ہوں یہاں سے کہ اس پلیٹ فارم آ جائیں اور مل بیٹھتے ہیں. ہمارے مسائل ہیں, یہ اب صرف ہمارے ذاتی مسائل نہیں, آپ لوگوں کے بھی مسائل ہیں, آپ کے بھی نوجوان نسل پروان چڑھ رہی ہے, آپ کے نوجوانوں کا بھی یہ مسائل ہے. تو آپ کو میں یہ کہتا ہوں کہ آئیں, مل بیٹھ کر ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوتے ہیں جو ہے. تو اس پر آپ میری اس گفتگو پر غور کریے گا. اچھا, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ پچھلے دنوں یہاں الیکشن کے دوران وفاقی وزراء بھی آئے اور اس وقت کے موجودہ وزیر اعظم تنویر الیاس صاحب بھی آئے. انہوں نے یہاں کے وعدہ کیا کہ ہم آپ کا ڈگری کالج بحال کریں گے, آپ کو 50 کلومیٹر روڈ دیں گے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے اور کیا کہیں گے؟ داؤد صاحب, میں یہ بات پہلے کہہ چکا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ جن لوگوں نے یہاں تنویر الیاس صاحب کو لایا, یہاں وفاقی وزراء جن لوگوں نے یہاں پہ بلائے اور جو لوگ ان کے ساتھ شامل ہوئے, ان کا یہ کام بنتا ہے, وہ حکومت میں ہیں, وہ جا کر ایوانوں کے دروازوں کو کھٹکائیں اور کہیں اپنا حق لیں. کہیں کہ جناب نے وعدے کیے تھے کہ جناب روڈ دیں گے, ہاسپٹل کی بات کی تھی, کالج کی بات کی تھی. تو ان لوگوں کو جو ہے آن بورڈ ہونا چاہیے. ہم یہی کہہ رہے ہیں ان کو. ہم جو آج چوکوں میں کھڑے ہوتے ہیں ان کو برا لگتا ہے تو ان کو برا نہ لگے. ہم یہی کہتے ہیں یہ خالی اویس طارق کا مسئلہ نہیں ہے, یہ خالی یونس انقلابی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ کمانڈر مشتاق کا مسئلہ نہیں ہے, شاہد صاحب کا مسئلہ نہیں ہے. یہ پوری ہماری نسل کا جو ہے, پوری ہماری یہ جو اپر برڈ پورے ایک بچے کا مسئلہ ہے. ہم ان کو یہی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے وعدے کیے تھے, آپ کی حکومت ہے, آپ کی حکومت نے کل بجٹ پیش کیا. بجٹ کے اندر آپ دیکھیں داؤد صاحب 1 لاکھ روپے کی سکیم حکومت آزاد کشمیر نے اپر برڈ کے لیے نہیں رکھی. نہ کوئی چلے کم از کم کوئی ایک پختہ راستہ ہی رکھ لیتے تو ہم کہتے ہیں کم از کم ایک راستہ بنوا لیا انہوں نے. تو لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے, ہماری نوجوان نسلوں کے ساتھ زیادتی ہے. اتنے جناب وزیر اعظم نے اتنے کالجز اپ گریڈ کیے لیکن ہمارا کالج اپ گریڈ نہیں ہوا. اس کی کیا وجہ ہے؟ ہمارے لوگوں نے کیا ووٹ نہیں دیا کہ ہمارے لوگ حکومت کے ساتھ نہیں رہے؟ اس لیے میں ان لوگوں کو یہ کہتا ہوں, میری بات کا برا نہ مانائیں. ہم کو جو انہوں نے کہنا ہے یہ رسا کشی ہے, ہمیں جو برا بھلا کہتے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم برداشت کریں گے اپنے لوگوں کے لیے, اپنے نوجوان نسلوں کے لیے. تو یہ ان کو میرا پیغام ہے جناب داؤد صاحب. اچھا, میرا آپ سے ایک سوال اور ہے کہ یہ جو آج جماعت اسلامی کا پروگرام تھا اس میں بدمزگی ہوئی, اس حوالے سے یہ پلان تھا یا آنن فانن ہوئی؟ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جناب داؤد صاحب, آپ نے دیکھا کہ احتجاج جاری تھا, برقیات کے خلاف جاری تھا, ہر جماعت کے لوگ موجود تھے, جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ بھی تھے, مسلم لیگ نون کے لوگ بھی تھے, مسلم کانفرنس کے لوگ بھی تھے, اس کے ساتھ لبریشن فرنٹ کے لوگ بھی تھے, اور جتنے بھی لوگ تھے یہاں پہ موجود تھے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ایک آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرامن احتجاج ہو رہا تھا, کوئی روڈ بند نہیں تھی, لوگ اپنے حق کی بات کر رہے تھے. لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ 12 گھنٹے 14 گھنٹے بجلی بند کرتے ہیں. آپ دیکھیں یہاں پہ جو درزی طبقہ ہے, یہاں پہ ورک شاپ کے جو لوگ ہیں وہ بیچارے دیہڑی پر کام کرتے ہیں, اور مہنگائی آپ کو دیکھیں کہ عروج پر ہے, سر سے اوپر ہے, وہ دیہڑ لگا کر کام کرتے ہیں. اگر دن میں یہ بجلی 14 گھنٹے 16 گھنٹے بند رہے گی ہمارے لوگ کیسے کام کریں گے؟ یہی بات کر رہے تھے. احتجاج کرنا ہر بندے کا حق ہے, لیکن اس میں جن لوگوں نے بدمزگی کی تو انہوں نے پھر آ کے بدمزگی کے بعد اسٹیج سے بھی بات کی کہ جناب افتخار ایوب نے یہ کیا, فیصل نے یہ کیا, تیسرے نے یہ کیا. میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ ابھی حکومت آزاد کشمیر کے اندر PTI کی حکومت ہے, اور جو اس سے پہلے جو دور تھا رایا فاروق حیدر خان کا دور تھا, وہ آپ سارے لوگ دیکھتے تھے. NTS کا دور تھا, میرٹ پہ تقریریاں ہوتی تھی, مطلب جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے کہ وہ تاریخی دور گزرا. لیکن بدقسمتی کے ساتھ انہوں نے بدمزگی کی. میں چونکہ وہ میرے لیے قابل احترام ہے, بڑے بھی ہیں, قابل احترام ہیں, ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ یہ اچھی بات نہیں ہے. ہم نوجوان جو ہیں, نوجوانوں کو سپورٹ کرنی چاہیے, نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, کیونکہ وہ نوجوان کوئی یہاں پہ کوئی اور بات نہیں کر رہے تھے, اپنے حقوق کی بات کر رہے تھے, اپنی بجلی کا ان کے مسئلے کی تھا, بجلی کا مسئلہ تھا اس کی بات کر رہے تھے, روڈ کا مسئلہ تھا اس کی بات کر رہے تھے, کالج کا مسئلہ تھا. دیکھیں آپ ہمارا نوجوان یہاں سے میرپور اور کوٹلی اور مظفر آباد جا کے دور جا کے یہاں سے جاتے ہیں, تو کیا ہم ساری زندگی پسماندہ ہی رہیں گے؟ کیا ساری زندگی ہم اسی طرح رہیں گے؟ ہماری روڈوں کا یہی حال, کروڑوں روپے کی ٹرانسپورٹ کی جو ہمارے لوگ ہیں ان کی گاڑیاں تباہ ہو رہی ہیں, تو کیا ان کا کوئی نقصان نہیں ہے؟ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے نا,
इन लोगों को पता होना चाहिए कि हमारे नौजवानों का नुकसान है, हमारे अपने लोगों का नुकसान है। अगर ये ऐसा करेंगे, मैं नहीं समझता कि इन्होंने अच्छा किया है। तो ये लोग देख रहे थे, एक अच्छा पैगाम नहीं है दाऊद साहब, अच्छा पैगाम नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने जो कहा, बुरा भला कहा, कोई बात नहीं, हम उसको बर्दाश्त करते हैं और उनको भी ये पैगाम देते हैं, बदमज़गी ना करें, हमारे साथ आकर बैठें। अच्छा, मेरा आपसे आखिरी सवाल है, रंगला को पसमंदा रखने में किन लोगों का हाथ है? हम हल्का एमएलए को ठहराएं या लोकल जो हमारी लोकल क़यादत है? इस हवाले से आपकी क्या राय है? बड़ी ज़बरदस्त बात की है दाऊद साहब, और ये जो बात मैं आपको कहना चाहता हूँ ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। बात ये है कि हल्का एमएलए क्या करेगा। आप देखें कि आप जो है वो इट्टी डंडे की तरह, जिस तरीके से वो ऐसे चक्कर, वो पंखे की तरह, आप देखें 5 साल आप पीपल्स पार्टी के अंदर लगाते हैं, जब 4 साल और 11 महीने होते हैं तो 12वें महीने में आप जिस तरह वो होती है तो वो आप चले जाते हैं किधर कि अगली देखते हैं जी कि अगली राय कहाँ है। फिर आप जब मुस्लिम लीग की हुकूमत आती है तो यही हमारे लोग वहाँ पहुँच जाते हैं, वहाँ जाके ये जो है बन जाते हैं जनाब स्टेक होल्डर। वहाँ से ओके तो फिर देखते हैं कि जनाब है हुकूमत जो है किसकी बन रही है, जनाब पीटीआई की, वहाँ चले जाते हैं। ठहराव है ही नहीं किसी के अंदर, कोई ठहराव नहीं है, कोई नज़रिया नहीं है। तो हल्का एमएलए क्या करेगा जब ऐसे लोग, हमारे अपने लोग जो हैं वो ऐसा करेंगे। देखें, एक एतमाद होता है दाऊद साहब, किसी चीज़ पर एतमाद करें। आप देखें, कोई किसी पे जब एतमाद करता है तो फिर उसमें वो फ़ायदा होता है। ये तो नहीं होता है कि आप मुफाद परस्ती रखें, अपनी ज़ात की मुफाद परस्ती रखें। चले हम ये कहें कि आप अपने इलाके की बात करते हैं। मेरी उम्र बहुत छोटी है दाऊद साहब, मुझे सियासत में आए हुए 7-8 साल हुए हैं। मैं हल्फन कहता हूँ 5 साल मुस्लिम लीग नून के दौर में जो हमारे स्टेक होल्डर हैं जो आज बात करते हैं, अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, ना कभी इन्होंने कॉलेज की बात की, ना कभी इन्होंने जाकर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में रंगला धीर कोर्ट की बात की, ये ना कभी इन्होंने जनाब आपके हॉस्पिटल की बात की, ना कभी इन्होंने आपके रंगला ग्राउंड्स की बात की, ना कभी आपने डिग्री कॉलेज की बिल्डिंग की बात की। आप देखें तो फिर ये आकर जब कहते हैं जी कि हमने ये किया, हमने वो किया, ये लोग असल जिम्मेदार लोग ये हैं, ये बात करते ही नहीं है। आपने देखे ना कि उस बेल्ट से मैं लतीफ़ खलीक साहब हुकूमत में नहीं थे तो वो लोगों को लेकर कवाला गए, हज़ारों की तादाद में लोग गए जनाब दाऊद साहब, लेकिन वहाँ एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। और वहाँ पे आपने देखा प्राइम मिनिस्टर ने रात को एडिशनल वो चीफ सेक्रेटरी थे हमारे फ़हीम अब्बासी साहब, आईजी थे, तो वो उन्होंने आके मुज़ाकरात किए, लोगों से वादा किया और उस वक्त उनको 13 किलोमीटर रोड मिली। और हम एहतजाज करते ही नहीं हैं, हम 50,000 की स्कीम की बात करते हैं जाके वहाँ पे, हम अपनी नौकरी की बात करते हैं वहाँ पे जाके, हम अपनी ज़ाती रोड मेन रोड की बात नहीं करते, हम अपनी लिंक रोड की बात करते हैं, हम उसकी बात करते हैं, हम रंगला कॉलेज की बात नहीं करते, हम मेरिट की बात नहीं करते। बदकिस्मती के साथ हमारी ये आपने देखा 2-4 दिन पहले अभी एक यहाँ एक पोस्ट थी एनटीएस, हमारी एक बच्ची ने एनटीएस किया, वो पूरे गरबी बाग के अंदर पहले नंबर पे आई, अभी तक उसकी तकरीर नहीं हो सकी। और आप देखें कि वो मेरिट के ख़िलाफ़ वो बात करते हैं, अपना ज़ाती मुफाद देखते हैं और फिर बात भी जब आके करते हैं तो इस तरह करते हैं कि जनाब इनसे। तो एमएलए क्या करेगा, एमएलए इसमें क्या कर सकता है? वो यही कहेगा कोई राय दें, वो राय देने वाला ही वहाँ से चला जाता है, दूसरी साइड चला जाता है और हर साल वो अपना नया लीडर बनाते हैं। कभी वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के नारे लगाते हैं, कभी वो अतीक साहब के नारे लगाते हैं, कभी वो इमरान खान के नारे लगाते हैं, कभी वो आप देखें गंडापुर के नारे लगाते हैं, कभी वो आप देखें चौधरी मजीद साहब के नारे लगाते हैं। ऐसे लोग जब आपके अंदर पैदा होंगे, जब जिनका कोई ज़मीर ही नहीं है, जिनका कोई नज़रिया ही नहीं है, तो फिर आप इलाके की सोच छोड़ दें। आपके इलाके को कौन सोचेगा, आपकी रोड को कौन सोचेगा? उनका मकसद है अपनी ज़िंदगी जीना। अल्लामा इकबाल ने कहा था अपने लिए तो सभी जीते हैं, दूसरों के लिए जियो, पता लगे ना यार। अच्छा, मेरा आपसे आखिरी सवाल है कि फारूक अदर साहब, चूँकि वो कहते थे कि रंगला मेरा दूसरा घर है, तो वो कौन लोग हैं जिन्होंने उनको रंगला नहीं आने दिया या वो खुद नहीं आए? इस हवाले से आप अपनी राय दें। जनाब ये कुमार साहब बात ये है कि मैं पहले आपसे कह चुका हूँ कि मैं सबसे जूनियर था, मैं कोई सीनियर कारकुन नहीं था, मैं कोई स्टेक होल्डर नहीं था, मैं आज भी सबसे जूनियर हूँ, मेरी एज भी बहुत कम है। लेकिन हमने जब भी कहा कि फारूक अदर साहब रंगला आने चाहिए, हम जदोजहद करते रहे। आपने देखा मैंने आखिरी टाइम समरी बनवाई जो डिग्री कॉलेज की, मेरी आज भी पोस्ट उसकी मौजूद है। तो यहाँ के जो आपने देखा बिलखुसूस रंगले में लोग मौजूद थे ना यार, मैं अकेला तो नहीं था, बड़े लोग मौजूद थे जो अपने आप को अहल समझते हैं, जो आप देखते हैं कि जिनका निज़ाम है, तो वो उन लोगों ने फारूक अदर साहब को कभी दावत दी नहीं। आए फारूक अदर साहब भी जिंदा, वो खुद भी कहते हैं। वो आप एक महफिल में मुबशिर एजाज साहब बैठे हुए थे, ये इनकलाबी साहब, यूनुस इनकलाबी साहब बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि मुझे कभी 5 साल के अंदर मुझे कभी कोई वफद आके ये नहीं किसी ने कहा कि आप रंगला चलें। तो क्या ज़रूरत है वज़ीर-ए-आज़म को कि आप जब दावत भी नहीं देंगे वो चल के आएगा।
وہ زندہ دل قومیں ہوتی ہیں جو اپنے لوگوں کے کام کرواتی ہیں. دیکھیں نا فاروق صاحب نیچے آئے ہیں نا, گھوڑی کے چھپڑیاں دعوت دی, ایک وفد گیا پیش ہوا, انہوں نے روڈ بھی دی, وہاں حاضر ہوئے, آئے یا نہیں آئے, وہاں پہ آئے وہ. لیکن یہاں آپ نے اگر دعوت ہی نہیں دی, جہاں پہ آپ ان کو بلایا ہی نہیں, تو پھر کیا کرتے؟ کیونکہ بلانے کی ضرورت ہی نہیں تھی, ان کو پتہ تھا. یہاں پہ رسا کشی لگی ہوئی تھی. ایک کہتا تھا کہ اگر بلائیں گے تو دوسرا یہ کرے گا, دوسرا کہتا تھا. وہی سارے لوگ آج اکٹھے ہیں اور اس جماعت میں بھی نہیں ہیں. آخری ٹائم انہوں نے کہا جی کہ فاروق حیدر صاحب ایسے ہیں, فاروق حیدر صاحب نے زیادتی کی ہے, استحصال. بھائی 4 سال 11 مہینے استحصال یاد نہیں آیا, آخری مہینے میں آپ کو یاد آ گیا جی کہ استحصال ہو گیا, اس کے یہ ہو گیا وہ ہو گیا. بلاتے نا. اور آخر میں ایک بات اور کروں گا کہ کالج کے حوالے سے 4 مہینے دھرنا دیا, اس کے حوالے میں یہی بات کریں گے کافی ہے. اور ایک جو تشدد ہوا ان کے یہ کمانڈر صاحب کا دھرنے کے بارے میں جو ڈگری کالج کے لیے ہم نے دیا تھا, جو آپ نے دھرنا دیا, جب پیچھے ہماری جو مسلم لیگ کی حکومت کے دوران آپ کا جو اسٹرائک ہوتی تھی اور آپ نے جو دھرنا دیا, اس حوالے سے بات یہ ہے کہ ہم نے, میں اپنی ذاتی حیثیت سے بتا رہا ہوں, باقی لوگ جو مسلم لیگ کے اندر تھے وہ اس چیز میں انٹرسٹ ہی نہیں رکھتے تھے, ان کو کالج سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا, ان کو روڈ سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا. میں ذاتی آپ کو بتاؤں کہ جب انہوں نے دھرنا دیا کالج کا, تو آج بھی سیکٹری مالیات کے پاس ہماری سمری موجود ہے. آج بھی وہ خالی سمری کا مین یہ ہوتا ہے کہ وہ پیپر اس طرح صرف پرائم منسٹر کے آگے رکھنا ہوتا ہے, وہ کرنا ہوتا ہے. ایک سازش کے تحت, ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ایک جو ہے ہمارے یہاں کے بااثر آدمی نے یہ کالج جو ہے وہ نہیں انہیں دیا. یہ میں آپ کو کمانڈر صاحب یہ کہتا ہوں کہ ہمارا کالج ہو چکا تھا, جس کی تجویز میں یہ میری آئی ڈی پہ بھی موجود ہے. لیکن جب میں سیکٹری مالیات کے پاس گیا آخری دن, جب الیکشن شیڈول سے ایک دن پہلے اپروول شدہ ہمارا جو سب کچھ وزیر اعظم نے بھی منظوری دی تھی مالیات نے, لیکن سیکٹری مالیات کے کچھ لوگوں نے, بااثر لوگوں نے ہمارا کالج رکوایا. اس کے بھی میں بعد میں وضاحت کر لوں گا کہ کن لوگوں نے یہ کالج رکوایا. ہم بیٹھیں گے اور آپ سب لوگوں تک وہ بات پہنچ جائے گی. اس میں ایک بات اور بتاؤں, جب آپ نے رنگلا دل کوٹ روڈ کی اسٹرائک کی تھی, آپ لوگ بھی موجود تھے, اس وقت بھی کوئی بندہ سوائے میں آیا وہاں پہ. مجھے جب پیچ ورک کا کہا گیا تو مجھے اس وقت آپ کو پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, تحصیلدار صاحب بھی تھے, اے سی صاحب بھی تھے وہاں پہ. میں نے اس وقت لک جو تھی ڈرم, انہوں نے کہا جی کہ 4-6 ڈرم لک چاہیے, وہ بھی میں نے اپنے ذاتی ایفرٹ کے ساتھ وہ بھی رنگلا میں پہنچائی. اس کے بارے میں تنقید ہوئی. میں کہتا ہوں یار کم از کم کچھ کرتے تو تھے نا. تو ہمارے جو باقی لوگ تھے, آپ دیکھیں کسی حوالے سے دیکھیں کوئی کام ہوا ہو. جناب کمانڈر صاحب, یہ رنگلا گراؤنڈ کے لیے میں نے جدوجہد کی, یہ پیسہ بھی یہاں سے شفٹ کروانا چاہتے تھے. میرے لیے میرے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے تھے, کوئی بھی میں کام کرتا تھا اس کے لیے مجھے جو ہے وہ مجھے روکا جاتا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح ہوگا طارق صاحب نے کہا کہ محکمہ برقیات کا احتجاج تھا روڈ کے حوالے سے, باقی جتنے بھی رنگلا کے مسائل اس کے بارے میں احتجاج, ہم عویس طارق جو اور یونس انقلابی کے ساتھ کھڑے ہیں. جو بھی یہ کال دیں گے جہاں پر ان کا پسینہ گرے گا وہاں پر ہمارا خون گرے گا. ہم کسی صورت میں اپنے حقوق کے لیے اور رنگلا کے حقوق کے لیے, کالج کے حقوق کے, روڈ کے حقوق کے لیے, اپنے محلے اور بستی کے حقوق کے لیے کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں اور آخری دم تک ساتھ ہیں. ہم ان کو کہتے ہیں کہ 7 تاریخ کو آپ ایک جو آل پارٹیز کی اجلاس کر کے اس کے بعد ہمیں لائے عمل بتائیں, اور انشاءاللہ ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے اور ان کے ساتھ رہیں گے. اور انشاءاللہ جب تک ہمارے یہ مسائل حل نہیں ہوتے تو ہم انشاءاللہ کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے. اسی پہ ہم اتفاق. ایک منٹ داؤد صاحب, ایک بات اور کہوں گا, بات لمبی ہو گئی ہے. جو ہمارا محکمہ برقیات کا سب ڈویژن جو 2 طرف تھا, میں آپ کو اپنی اسپیچ بھیجتا ہوں. رایا نثار وزیر برقیات تھے. دیر کوٹ کے اندر انہوں نے سالیاں کا اعلان کیا کہ سالیاں وہ نیچے بلٹ میں ہم سب ڈویژن دیتے ہیں. میری اسپیچ بھی موجود ہے, وہاں پہ منسٹر بھی موجود ہے, وہ آپ کمنٹس میں میں آپ کو دیتا ہوں, وہ بھی دے دیں ساتھ. وہاں پہ میں نے بھرپور احتجاج کیا اور میں لڑا, اور میں نے وہاں پہ مائک پھینکا. میں نے کہا جناب وزیر حکومت, آپ یہاں اعلان کریں گے, یہاں اوپر بھی لوگ رہتے ہیں. میرے یہی الفاظ تھے, بھیڑ بکری نہیں ہے, اور بڑا ہمارا دفتر بھی بنا ہوا ہے. تو ہم آج کے بھی جو ہم وقت حکومت کے وقت کے لوگوں سے کہتے ہیں, سیکٹری برقیات سے کہتے ہیں, منسٹر سے کہتے ہیں, پرائم منسٹر سے کہتے ہیں, ہمارا برقیات کا دفتر بنا ہوا ہے, مہربانی کر کے ہمارا یہاں سب ڈویژن دیا جائے. اس کی اپروول بھی ہوئی ہے لیکن وہ نہیں دیا جا رہا. اس کے لیے جناب جو ہے برقیات کے لیے خصوصی جو ہے وہ ہماری ساری جدوجہد وہاں پہ اس کے بھی ڈاکومنٹس بنے ہوئے ہیں, جدوجہد ہوئی تھی لیکن ابھی تک اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا.